बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी किसी को 4 साल तक रो रो कर मांगा है? क्या आपने कभी ऐसी रात गुजारी है जहां दिल कह रहा हो बस अब सब खत्म, और आपका सजदा कह रहा अल्लाह अभी कुछ बाकी है? मैं आज आपको एक ऐसी कहानी सुनाने वाली हूँ जहां एक तरफ दो घर वाले दुश्मन बन गए थे, बीच में दीवारें खड़ी हो गई थीं, रिश्ते खत्म, दरवाजे बंद और उम्मीद का आखिरी चिराग भी बुझ चुका था। लेकिन फिर एक रात, एक दुआ और एक दादी की आखिरी ख्वाहिश ने एक ही दिन में वो सब पलट कर रख दिया। जिसको दुनिया ने नामुमकिन कह दिया था, आज वो और उसके हस्बैंड एक साथ तहज्जुद पढ़ते हैं, और जब वो सजदे में जाते हैं तो अल्लाह से सिर्फ ये कहते हैं, ए अल्लाह तू मौजज़े करने पर कादिर है। अगर आप भी किसी के इंतजार में हैं किसी दुआ के कबूल होने के, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। मेरी उम्र 27 साल है और मैं बहुत ही ज्यादा डिप्रेशन, एंजाइटी से गुजर चुकी हूँ। मैंने अपनी जिंदगी में इतनी ज्यादा मुश्किलात देखी हैं कि मैं शायद आसान लफ्जों में भी बता ना सकूं, क्योंकि उन सारी बातों से एक खौफनाक माजी जुड़ा है, जिस माजी ने मुझे अल्लाह के करीब किया। लेकिन मुझे बहुत सारी मुश्किलात से गुजरना पड़ा। मेरी जिंदगी में कुछ ऐसा हुआ कि एक इंसान जो मेरी जिंदगी में आए, उन्होंने मेरी जिंदगी को बदल दिया। उनकी वजह से ही मैं अल्लाह ताला के करीब हो गई। मैंने अगर सिर्फ और सिर्फ उन्हें हासिल किया, तो मैं ये कहना चाहूंगी कि मैंने अल्लाह की इबादत से उनको हासिल किया है, अल्लाह के करीब होकर उन्हें हासिल किया है, और अपनी मोहब्बत को अल्लाह के सुपुर्द करके उस मोहब्बत को दोबारा हासिल किया है। जिनसे मैं बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी, अल्लाह ताला ने उन्हीं के हाथों मुझे तुड़वा दिया। तुड़वाया भी ऐसा कि मैं इतना ज्यादा टूट गई और मैं बिखर गई। मुझे लगा था शायद अब कोई रास्ता नहीं, और हमारे खानदानों में भी बहुत ही ज्यादा लड़ाई, और हमारी इतनी ज्यादा लड़ाई हो गई कि दो खानदान आपस में एक दूसरे की तरफ देखना भी नहीं चाहते थे। और देखना तो दूर की बात, हमारे घरों के बीच में भी एक दीवार खड़ी कर दी गई, और हमारे दिलों के बीच में भी, क्योंकि हमारी जो फैमिली लड़ाई थी बहुत ही ज्यादा बढ़ गई थी। क्योंकि जिनको मैं अपना महरम बनाना चाहती थी, उनके साथ मेरा रिश्ता होने वाला था। इसी वजह से कह लें हर दरवाजा बंद हो गया, और अल्लाह ताला पर तवक्कल और यकीन के सिवा हमारे पास और कुछ भी नहीं बचा था। सिर्फ और सिर्फ मैंने एक ही बात उनको आखिरी बार कही थी कि अल्लाह ताला पर छोड़ दें। अगर तवक्कल और यकीन आप अल्लाह पर करते हैं तो अल्लाह ताला हमारी मंजिलें आसान कर देंगे। और उन्होंने कहा था कि अब ये बात बहुत ही मुश्किल है और नामुमकिन है, तुम बेवकूफ हो, तुम पागल हो, तुम ये बात कर रही हो, वो भी इन हालात में कि जिन हालात में तुम्हारा मेरा बिछड़ना मुमकिन हो गया है। और तुम कैसे कह सकती हो ये सब कि हम मिल जाएंगे? अब ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। तुम इस सोच को अपने जहन से निकाल दो, तुम इन सब चीजों को अपने जहन से निकाल दो। भूल जाओ कि तुम्हारा मेरा कोई रिलेशन था, तुम्हारा मेरा कोई भी ताल्लुक था। भूल जाओ उन सब यादों को। लेकिन मैं तो चुप करके बस उनकी बातों को सुन रही थी, और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कानों पर किसी ने मेरे हाथ रख दिया है, और वो मुझे कह रहे हैं कि उनकी किसी बात पर गौर ना करूं। और जितना हो सकता था उतनी नाउमीदी की बातें उन्होंने मुझसे की, और मैंने उनके साथ भी की, क्योंकि मैंने उनसे एक बात कही थी कि बस आप तवक्कल रखें अल्लाह पर। और मुझे इस बात पर डांट रहे थे वो कि तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि मैंने कह दिया कि मैंने अपना मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द किया और आपको छोड़ दिया, और अल्लाह की रजा में राजी होने की मैं अब कोशिश करूंगी। और आपने भी अब मुझे भूलने की कोशिश करनी है, और मैं भी आपको भूलने की दुआ करूंगी। और जब मैंने उनसे ये बोला कि भूलने की दुआ करना, तो उन्होंने मुझे बोला कि भूलने की दुआ तो मत करना। अब बस इतना कहना चाहूंगा कि अल्लाह से ये बोलना कि हमें एक दूसरे के करीब कर दे। तो मैंने इस बात पे हल्का सा मुस्कुरा दिया, और मेरी आंख से चंद आंसू गिर पड़े। लेकिन मैंने अल्लाह पर यकीन किया, और मैंने उनसे खुदा हाफिज कहकर वहां से अपना मुंह मोड़ लिया, और कहा कि अब दोबारा हम एक दूसरे को नहीं देखेंगे। बस ये बातें हमारे बीच में जो अब आखिरी लम्हात में हुई, उसके बाद मैं अपने घर आ गई, और वो अपने घर चले गए। देखते ही देखते कुछ लम्हात गुजरे जिंदगी के, बहुत ही बुरी तकलीफों से, दुश्वारियों से। इतनी ज्यादा तकलीफ थी कि मैं बता नहीं सकती हूँ।
ڈپریشن کی ایسی حالت میں چلی گئی کہ دل کیا خود کو ختم کر لوں، لیکن ایک ہی بات سوچتی تھی کہ نہیں، تھوڑا سا اور توکل کر لیتی ہوں، اللہ تعالیٰ کچھ کرم کر دیں گے، کچھ اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی حق میں بہترین کر دیں گے۔ تو میں نے اسی بات پر یقین رکھا، لیکن کچھ بھی ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ اور اگر ذرا سی بات میں اپنے گھر میں کرتی تھی ان کے بارے میں یا ان کی فیملی سے ریلیٹڈ کوئی بھی بات ہمارے گھر میں ہوتی تھی، تو اتنا زیادہ سختی سے ہمارے گھر میں اس چیز کا ذکر کرنا منع کر دیا گیا تھا کہ اگر کسی نے اس بارے میں بات کی تو بہت ہی غلط انجام ہوگا۔ بس کچھ معاملات تھے جو میں الفاظ میں نہیں کہہ سکتی، جس کی وجہ سے پرابلمز آ گئیں ہماری زندگیوں میں۔ پھر اچانک سے ایک دن ایسا ہوا، میرا اور ان کا آمنا سامنا ہوا۔ انہوں نے مجھے دیکھا، میں نے انہیں دیکھا، اور ہمارے دل میں بس ایک ہی بات تھی جو ہم نے آخری بار بات کی تھی، اللہ نے چاہا تو ہم مل جائیں گے، اور اگر کچھ نہ ہوا تو بس اللہ پر توکل اور یقین رکھیں گے۔ اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ میری دادی جان کی طبیعت اچانک سے خراب ہو جاتی ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ مجھے جلد سے جلد ان کا نکاح کرنا ہے، لیکن ہمارے جو والدین تھے وہ جینا مرنا ہر چیز ختم کر چکے تھے۔ لیکن ظاہر ہے میرے والد صاحب نے اپنی والدہ کو اتنی کمپلیکیشنز میں دیکھا، اور جب انہوں نے کہا کہ میری ماں کی زندگی اور موت کا سوال ہے، کیونکہ اللہ کو اس چیز کو معجزے میں بدلنا تھا۔ جو رشتے ایک طرف سے ختم ہو چکے تھے، جو دروازے بند ہو چکے تھے، جن گھروں کے بیچ دیواریں کھڑی ہو چکی تھی، جن دلوں میں بھی دیواریں کھڑی ہو گئی تھی، وہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی دن میں سب کچھ تبدیل کر دیا۔ 4 سالوں کا جو صبر تھا وہ میری زندگی میں رنگ لے آیا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنا کرم دکھا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ معجزے کرنے پر میں قادر ہوں۔ میری دادی جان نے کہا، ان دونوں کو آپس میں جلد سے جلد نکاح کروا دو۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے جیتے جی تم لوگ آپس میں لڑو جھگڑو مت، آپس کے رشتے خراب مت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے میرا ساتھ دیا، اور مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ 4 سال بعد اللہ تعالیٰ کسی دعا کو قبول کر سکتے ہیں۔ اور بس یہی بات ہے کہ میرا توکل اور یقین اللہ تعالیٰ پر تھا۔ بیچ میں بہت زیادہ خیالات آتے تھے، کبھی کسی چیز کی طرف جاؤں، کبھی کچھ کر لوں، لیکن اللہ تعالیٰ پر توکل تھا، اور دل نے یہی کہا کہ اللہ پاک آپ پر توکل کیا ہے اور یقین کیا ہے، آپ ہی نے میرا ساتھ دینا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے میرا ساتھ دیا، اور اسی دن کے اندر جمعے کا دن تھا، ہمارا 3:45 کے قریب شام میں نکاح ہو گیا۔ اور جب وہ مجھے نکاح کے لیے قبول کر رہے تھے اور میں ان کو نکاح کے لیے قبول کر رہی تھی، تو نہ ان کی آواز ساتھ دے رہی تھی اور نہ میری آواز ساتھ دے پا رہی تھی۔ میرا نکاح ہو گیا اور اب میں اپنے گھر میں ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گی، جب ہمارا نکاح ہو گیا تھا، جب میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ دیکھو اللہ نے کس طریقے سے ہماری دعائیں سن لی، اور میں نے کہا تھا نا کہ توکل اور یقین اللہ تعالیٰ پر رکھنا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارا ملنا نصیب میں لکھا تھا، اور آج ہم مل گئے ہیں۔ اور یہ بات سچ اور حق ہے کہ جو چیز آپ کے نصیب میں ہے، اگر وہ چیز آپ سے دور چلی جائے تو بھی وہ چیز آپ سے دور نہیں جا سکتی، وہ انسان آپ سے دور نہیں جا سکتا، کیونکہ وہ انسان اللہ تعالیٰ نے آپ کے نصیب میں لکھ دیا ہوتا ہے، اور وہ آپ کا ہی ہو کر رہتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا کرم کیا، اور اب ہم دونوں ایک ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دوسرے کا محرم بنایا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دوسرے کا محرم بننا نصیب کیا، اور اللہ نے آسانیاں کی۔ میری دادی جان تو اب اس دنیا میں نہیں ہے، تو میں چاہوں گی کہ سب ان کی مغفرت کے لیے دعا کر دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہی وسیلے سے ہمارے لیے آسانیاں کی تھی، اور اللہ تعالیٰ ہی بہترین وسیلے بناتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی پر یقین اور توکل رکھیں۔ میں اور میرا ہسبینڈ دونوں ساتھ میں تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں۔ کبھی میں نہ اٹھ پاؤں تو وہ مجھے اٹھا دیتے ہیں، کبھی وہ نہ اٹھ پائے تو میں انہیں اٹھا دیتی ہوں۔ بہت ہی خوبصورت لمحات ہوتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت سجدے ہوتے ہیں جب ہم دونوں ایک ساتھ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک ساتھ شکرانے کے نوافل اور تہجد ادا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں، جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانی کی، جو راستے ہمارے لیے بند کیے تھے ان راستوں کو روشنی دکھائی، اسی طرح اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے۔ اللہ تعالیٰ پر جس طرح سے میں نے توکل کیا اسی طرح آپ بھی کریں، پھر دیکھیں جس طرح سے راستے بنیں گے تب منزلیں آسان ہو جائیں گی۔ دیکھا اللہ جب دینے پر آتا ہے نا تو بند دروازے، ٹوٹی دیواریں اور 4 سال کا صبر سب کچھ ایک لمحے میں بدل دیتا ہے۔ میری دادی جان آج اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن ان کی ایک دعا نے میری تقدیر لکھ دی۔ اللہ ان کی مغفرت کرے، آمین۔ اور آپ سے بس اتنی سی گزارش ہے
اللہ پر اسی طرح توکل اور یقین رکھیے جس طرح میں نے رکھا، پھر دیکھیے بند راستے کیسے کھلتے ہیں اور منزلیں کیسے آسان ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کو بھی یقین ہے کہ اللہ معجزے کر سکتا ہے تو کامنٹ میں آمین اور اللہ اکبر ضرور لکھیے، اور ایسی ہی امید والی کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی دعا، ایک نئے معجزے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔